بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل کریشنز بائی کنول اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں اور آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا اور زیادہ اچھی لگے تو کمنٹ بھی کر دیجیے گا چلیں بڑھتے ہیں اپنے آج کی ویڈیو کی طرف